السلام علیکم ناظرین، ویلکم ٹو کاظمی ہیلتھ اینڈ بیوٹی ٹپس۔ امید کرتا ہوں کہ خداوند کریم کے فضل و کرم سے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ صرف ایک چیز کے استعمال سے طاقت اتنی کہ سنبھالنا مشکل، قوت با میں حیرت انگیز اضافہ۔ ناظرین، یہ نہایت ہی مقوی با نسخہ ہے جو مرد جنسی طور پر کمزور ہیں ان کے لیے نہایت فائدہ مند ہے، مردانہ طاقت میں اضافہ کرتا ہے، بہت طاقتور نسخہ ہے، اسے آپ بے خوف و خطر استعمال کر سکتے ہیں۔ مشت زنی کرنے والے لڑکوں کے لیے بھی بہت اہم نسخہ ہے، عضو خاص کی کمزوری کو بھی دور کرتا ہے، استعمال کرتے ہی مردانہ طاقت کا طوفان محسوس کریں گے۔ بہت سادہ سا نسخہ ہے اور ہر گھر میں موجود بھی ہو سکتا ہے۔ تو ناظرین، گھر میں پیسے ہوئے آٹے کا چھان محفوظ رکھیں، قدرت نے اس میں بہت طاقت رکھی ہے، ایسی طاقت شاید کسی اور چیز میں نہ ہو۔ چائے بناتے ہوئے چائے کی پتی کی جگہ اس آٹے کے چھان کو ڈال کر پینے والا کبھی نہ مرد نہیں ہوتا۔ بازاری آٹے میں چھان نہیں ہوتا، اس لیے خود چکی سے آٹا لیں اور اسے آٹے کی چھاننی کی مدد سے چھان کر اس کا چھان محفوظ کریں۔ بازاری آٹے میں پہلے سے ہی چھان نکال کر بازار میں فروخت کیا جاتا ہے، اس لیے آپ خود گندم لیں اور اسے چکی سے پسوا کر اس میں سے یہ چھان نکال کر محفوظ کریں۔ بہت عمدہ اور مجرب ٹوٹکا ہے۔ اس کے استعمال کے بعد کافی لوگ مردانہ طاقت کو انجوائے کر رہے ہیں جو پہلے مردانہ طور پر کمزور تھے۔ اس میں ایک چیز اور آپ کو بتاتا چلوں کہ چینی کی جگہ اگر آپ شہد استعمال کریں تو یہ نسخہ مزید جو ہے وہ طاقتور بن جاتا ہے۔ اگر شہد استعمال نہ بھی کریں تو اس پہ کوئی خاص اثر نہیں پڑتا۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا نسخہ۔ اگر آپ کو ہماری کاوشیں ہمارے نسخہ جات اچھے لگ رہے ہیں تو ہماری ویڈیوز کو زیادہ زیادہ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کرے اور ہر پریشانی سے نجات ملے۔ اگلے نسخے تک اجازت چاہوں گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔